سنے آئے بابا جی بہت بڑے عالم ہیں پوچھ سکتے ہو آکے امام حسین نانے دی قبر نہ لیٹ جاتا پنڈیا لے ہو انج قبر تے ہاتھ رکھیا کہ نانا ہن میں ٹکن نہیں ہو پہلے تیرا حسین مجبور ہو گئے رو رو کے بین کرے نانے دی قبر نو گل لا لا کے بین کرے بڑے حیا والے لوگ بیٹھے تھوڑے مزاج نو ویکھ کے میرا دل کیتا ہے میں دو بین پڑھ کے اتھی سلام پیش کروں روکیا دے چھوڑ چلے آئے